الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم بوجه الكريم وسلطان القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم آج 13 شعبان المعظم کو اللہ رب العزت نے بات کرنے کا موقع عنایت فرمایا. امت مسلمہ کے ہاں کل کی جو آنے والی رات ہے جو شب برات کے نام سے مشہور ہے وہ بہت ہی عظمت اور شان والی رات عام مسلمانوں کے ہاں مشہور ہے. تاہم قرآن اور احادیث میں اس رات کی فضیلت کس حد تک بیان کی گئی ہے یا نہیں کی گئی میں اس کی طرف اتنا تو نہیں جاؤں گا, تاہم یہ بات ضرور گزارش کروں گا مومن جب بھی توبہ کرے گا اس کی ہر رات شب برات ہوگی اور ہر رات اس کی شب قدر کہلائے گی. برات آزادی جدائی جہنم سے نجات. اللہ رب العزت توبہ کرنے والوں کو ہر وقت معاف فرماتے ہیں, خاص طور پہ پھر جن راتوں کی تخصیص جو ہے وہ آئی ہے ان راتوں کے حوالے سے جب انسان توبہ کرے گا ان راتوں میں جب اللہ کی طرف مناجات کرے گا اللہ رب العزت اور زیادہ جو ہے وہ عزتیں اور شان اور مرتبے عطا فرماتے ہیں. بہرحال فرصت کو ہر مسلمان نے اپنے لیے غنیمت سمجھنا چاہیے. جو لوگ فرصت کے وقت اعمال کرتے ہیں بے شک تھوڑے اعمال ہوں لیکن اللہ رب العزت ان کو جب ان کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے اور اعمال کی برکت سے جب ان کی مدد کی جاتی ہے تو اس ضرورت کے وقت اللہ رب العزت ان کو اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرماتے ہیں. اس کے برعکس جو لوگ فرصت میں اعمال نہیں کرتے, فرصت میں نماز نہیں پڑھتے, اذان کا جواب نہیں دیتے, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود شریف نہیں بھیجتے, تو جب ان کو اللہ کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے تو ضرورت کے وقت اعمال کرنے کی اللہ رب العزت توفیق سلب فرما دیتے ہیں. اس کی بہت ساری مثالیں ہیں. اور اسی طرح جو لوگ فرصت کے وقت اعمال کرتے ہیں اور ایک زمانہ جب ان کے اوپر ایسا آتا ہے کہ یہ رذیل عمر تک پہنچ جاتے ہیں, کمزور نکمی عمر تک پہنچ جاتے ہیں, تو اللہ رب یہ اعمال نہیں کر سکتے, اللہ رب العزت پھر ان کو براہ راست ان کے اعمال کرنے کا ان کو ثواب عطا فرماتے رہتے ہیں جب تک یہ زندہ رہتے ہیں. ایک تو فرصت کو ہم نے غنیمت سمجھنا ہے, دوسرا یہ جو شب برات کے حوالے سے مشہور ہے کہ شب برات میں بخشش ہوتی ہے, ساری باتیں میں نے پہلے ہی گزارش کی, میں قرآن و حدیث سے ثبوت کی طرف نہیں جاؤں گا, اسی طرف آؤں گا کہ ہر رات شب برات ہے. تاہم جب تک انسان حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کو بھی پایا تکمیل تک نہ پہنچائے اس وقت تک کسی آدمی کی توبہ بھی قبول نہیں ہوتی. حقوق العباد میں جس سطح کا گناہ جس سطح کا ظلم بندے نے بندے کے اوپر کیا ہوا ہے اسی سطح کی معافی اس سے بھی مانگنی چاہیے. دوسرا جس سطح کی توبہ سے جس سطح کی معافی سے اور جس سطح کے کا اس نے جرم کیا تھا بندے کے ساتھ وہ بندہ مظلوم بندہ جس سطح کی معافی سے راضی ہوتا ہے اس سطح کی معافی بندے کے لیے کرنا ضروری ہے. دوسرا بندے کے گناہ جو بندے نے بندے کے ساتھ ظلم کیا ہے وہ اللہ معاف کر سکتے ہیں, یہ اللہ کی طاقت ہے, لیکن اللہ کی سنت یہ نہیں ہے, اللہ کا ضابطہ یہ نہیں ہے. ضابطہ اللہ نے یہی بنایا ہے کہ بندے کے اوپر جو گناہ ظلم ہوا ہے جو بندہ مظلوم ہے اس مظلوم بندے کو یہ حق ہوگا کہ وہی اپنے ظلم کے متعلق معافی کا حق رکھتا ہوگا. تاہم اللہ معاف کرنے کی طاقت رکھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے بھائی کی مدد کریں چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو. تو ظالم کی اس طور مظلوم کی تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے, حق کی آواز بلند کریں گے, اس کا دفاع کریں گے, لیکن ظالم کی مدد اس طور پہ کہ ظالم کو ظلم کرنے سے روکیں گے
یہ در حقیقت مظلوم کی مدد نہیں ہوگی بلکہ ظالم کی بھی مدد ہوگی، جب وہ ظلم نہیں کرے گا، ظلم سے باز آ جائے گا، اللہ رب العزت کی پکڑ سے وہ بھی محفوظ رہے گا۔ تو بہرحال شب برات جو کل رات کو ہے انشاءاللہ تعالی، اس میں بہت سارے لوگوں کے گناہوں کی معافی کا اعلان بھی ہوگا انشاءاللہ، لیکن مشرک آدمی کی مغفرت نہیں ہوگی۔ مشرک آدمی جو چاہے وہ شرک فی ذات کرتا ہو، ذات باری تعالیٰ کرتا ہو، یا شرک فی صفات باری تعالیٰ کرتا ہو، یہ شرک کے اوپر بہت ساری باتیں علماء کرام نے لکھی ہیں، لیکن میں ایک مختصر سی جامع مختصر سی ایک بات گزارش کروں کہ مشرک ہونے کے لیے کفار مکہ کا ہونا ضروری نہیں ہے، شرک کبھی کبھار مسلمانوں سے بھی ہو جاتا ہے، اور مشرک آدمی کی سب سے باریک اور مختصر نشانی، جامع نشانی یہ ہے کہ مشرک کے سامنے جب اللہ کی توحید کو بیان کیا جائے، اس کو اللہ کی توحید بری لگنا شروع ہو جائے، وہ اس میں سے اسباب کی مداخلت کر کے کبھی کس طرح کے ہیلے بہانے، کبھی کس طرح کے ہیلے بہانے کر کے اپنے آپ کو مستثنا کرنے کی کوشش کرے گا۔ تو مشرک آدمی کے سامنے توحید کے بول ہم جب بھی رکھیں گے، اس کو شرک وہ توحید کے بول برے لگیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس رات میں والدین کے نافرمان کی بھی مغفرت نہیں ہوگی۔ والدین کا اتنا بڑا حق ہے کہ ایک آیت میں اللہ رب العزت نے جو اسم گرامی اپنے لیے استعمال فرمایا، وہی اسم گرامی اللہ رب العزت نے والدین کے لیے بھی استعمال فرمایا، لفظ رب، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ جس طرح اللہ رب العزت ذات کے اعتبار سے لا شریک ہے، وحدہ لا شریک ہے، اسی طرح آپ کے والدین بھی ذات کے اعتبار سے آپ کے لیے وحدہ لا شریک ہیں۔ والدین ایک ایسی عظیم اور عجیب نعمت ہے، دنیا کی اور نعمتیں چھن جائیں، وہ نقلی ناک، نقلی آنکھ اور نقلی کان، ٹانگ، ہاتھ یہ لگ سکتے ہیں، لیکن آپ کے ابا حضور دنیا سے تشریف لے جائیں، دوسرے کو آپ ابا نہیں کہہ سکتے، دوسرے کو آپ امی نہیں کہہ سکتے۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، مفہوم اس آیت کا یہ ہے کہ اللہ فیصلہ کر چکے ہیں کیا کہ عبادت ہوگی، بندگی ہوگی، صرف اللہ کی ہوگی، اور احسان کا سب سے زیادہ مستحق مخلوق میں آپ کے والدین ہیں۔ والدین کے ساتھ ادب اور احترام، والدین کا اتنا زیادہ احترام ہے کہ اگر آپ کو آپ کے ابا حضور، آپ کے والدین یہ حکم کرتے ہیں کہ آپ نے اپنی بیوی کو چھوڑ دینا ہے یا سارے مال کو خرچ کرنا ہے، فرمایا آپ اس بات کے پابند ہوں گے، آپ اس والدین کے اس بات کو ماننے پہ تیار ہو جائیں۔ اور اگر آپ کے والدین مشرک اور کافر بھی ہوں، پھر بھی ان کے ساتھ ان کو جھڑکنا نہیں ہے، ان کی توہین نہیں کرنی، ان کے سامنے لفظ اف تک بھی نہیں کہنا۔ لفظ اف یہ توہین کا سب سے ادنا درجہ ہے، فرمایا اس توہین کے سب سے ادنا درجے سے جب روک دیا، تو توہین کا جو اتم درجہ ہے اس کی کس حد تک ممانعت ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناحق قتل کرنے والے کی بھی مغفرت نہیں ہوگی، اور جھوٹی گواہی دینے والے آدمی کی بھی مغفرت نہیں ہوگی، شراب نوشی کرنے والے شخص کی بھی مغفرت نہیں ہوگی، منافق آدمی کی مغفرت نہیں ہوگی۔ منافق آدمی کی تو بہت ساری نشانیاں بتائی گئی ہیں، لیکن آج فرمایا کہ منافق ہونے کے لیے ضروری نہیں کہ وہی نشانیاں موجود ہوں جو مشہور ہیں، لیکن ان نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں یہ بھی ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا منافق کی نشانیوں میں سے یہ ایک نشانی یہ ہے کہ اس کے اوپر عشاء کی نماز اور فجر کی نماز اس کے اوپر بہت بھاری ہوتی ہے۔ بھائیوں اور دوستو، ایسا تو نہیں ہے کہ ہم کہیں ان کی صفوں میں کھڑے نہ ہوں، ان گناہگاروں کی صفوں میں کھڑے نہ ہوں۔ ہاں، گناہ کرنا اتنا بڑا گناہ نہیں ہے، گناہ کے اوپر استقامت اختیار کرنا وہ بہت بڑا گناہ ہے، اللہ رب العزت کو گناہ کر کے توبہ کرنے والے بہت پسند ہیں، اسی لیے اللہ رب العزت نے ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، اللہ رب العزت نے اپنے نام نامی اسم گرامی کے ساتھ توابین کا ذکر فرمایا، متطہرین کا ذکر بعد میں فرمایا۔ تو بھائیو دوستو اور بزرگو، آپ دیکھیں اللہ رب العزت ہمارے ساتھ کس طرح محبت والا معاملہ فرما رہے ہیں۔ مجھے امید ہوگی کہ جن احباب تک میری آواز پہنچے گی، اللہ اب وہ احباب ضرور جو ہے وہ دین کی محنت کے ساتھ جڑیں گے، دین کو سیکھیں گے۔ ہم عالمی نبی کے عالمی امتی ہیں، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت جتنی ضروری ہے، اتنا ہی نبی رحمت پر ایمان بھی ضروری ہے۔ صرف عمل سے نجات نہیں ہوگی، صرف ایمان سے ہی جو ہے وہ نجات جہنم سے نہیں ملے گی، ہاں اس شخص کے لیے
ایمان ہی کافی ہے جس کو عمل کرنے کی توفیق نصیب نہیں ہوئی یا کسی عذر شرعی کی وجہ سے عمل کرنے کی توفیق نصیب نہیں ہوئی. ایک آدمی جان بوجھ کے یہ نعرہ لگائے کہ میرے لیے صرف ایمان کافی ہے, اس کا مطلب ہے عمل کے متعلق جو قرآن اور احادیث میں احکامات وارد ہوئے ہیں وہ اس کے ہاں فضول ہے. نہیں, جتنا رسول اللہ سے محبت ضروری اتنا ہی ایمان بھی اتنا ہی عمل بھی ضروری رسول اللہ کے عمل کے مطابق. نقش قدم نبی کے ہیں, جنت کے راستے اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. اسلام کی تعریف پوچھے کوئی کیا ہے, کہہ دو میرے سرکار کے جینے کی ادا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.